जिसका फजल उसके गज़ब के ऊपर हावी है, जिसके कर्म के साथ सारे मामलात मशरूत हैं, जिसे वो देना चाहे कोई रोक नहीं सकता, जिसे वो रोक दे कोई दे नहीं सकता। और बेपनाह दरूद व सलाम हमारे आका मौला और जान के बादशाह हाजिर नाज़िर मुख्तार निगाहों का महवर और मरकज बना के रखे हुए हैं। तो अल्लाह करीम इनके जिक्र पाक को खालिस असर आमीन की खातिर बुलंद फरमाने में ऐलान फरमाए। तो अल्लाह करीम जिनकी अताअत को अपनी अताअत करार दे। तो अल्लाह करीम इनकी इत्तबा को अपनी इबादत की बंदगी करार दे। तो अल्लाह करीम और जिनको इस शान के साथ मरूस फरमाए, पैदा फरमाए, दुनिया में भेजे, तो इस अंदाज को अख्तियार करता हुआ नजर आए कि तुम्हारा कोई हाल नहीं था, तुम आपस में दुश्मनियों का शिकार थे, नफरतों में घिरे हुए थे। ये बेसिक है जिसे हमें समझना चाहिए। मैं मुबारक बात पेशता हूँ, पेश करता हूँ, अभी किबला साहब आएंगे बता पक्का होगा, चार मिनट आपसे बात करता हूँ। हमें समझने की इस चीज़ को जरूरत है, बहुत ज़्यादा जरूरत है, कि जितने भी अध्यान दुनिया में आए हैं ना, जितने भी नबी रसूल आए हैं, वो मोहब्बत का पैगाम लेके आए हैं, उन लोगों को आपस में जोड़ने का काम लेके आए हैं, नफरतों को ख़त्म करने के लिए आए, मोहब्बतों को आम करने के लिए आए, कम्युनिटी को इस अंदाज से नवाजने के लिए आए कि खूबसूरत तरीन अंदाज ज़िंदगी देने के लिए आए, बेटर लाइफ ऑफ लाइफ अता करने के लिए आए कि किस अंदाज से हम अपने वक्त को अच्छे से अच्छा गुजार सकते हैं। जितने भी नबी रसूल आए वो इसी गर्ज के खातर आते रहे कि अमन कायम हो, नफरतें ख़त्म हों, मोहब्बतें कायम हों और बेटर क्वालिटी ऑफ लाइफ लोग अपना सकें। जहाँ तक की बात आपसे आप करना चाहते हो, क्योंकि हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके अमन पाक के बारे में भी अल्लाह ने दूर फरमाया कि वो खातिर फरमाया मजबूरी तौर पर ज़मीन पर बसने वाले तमाम लोगों को कि तुम्हारा कोई हाल नहीं था। और इससे क्या मुखातब फरमाया, किस अंदाज का ख्याल फरमाया कि तुम एक दूसरे से दूर थे, दुश्मन थे, नफरतों का शिकार थे, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस शान के साथ तशरीफ लाए, इसे हमें समझना चाहिए। अभी कितने खूबसूरत अंदाज से आसिफ साहब बात कर रहे थे, राव साहब, राजा साहब, इन्होंने जो बात की कि लव रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है क्या, आप अलैहि वसल्लम की मोहब्बत किसको कहा जाएगा कि हम आपसे मोहब्बत करते हैं, कि हम इस चीज़ को समझ लें कि आप आलमीन के लिए रहमत बनकर तशरीफ लाए, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके रब ने फरमाया कि आप इस शान के साथ तशरीफ लाए, आप जो हम लोग दूर थे, नफरतों में थे, दुश्मनियों में थे, सब को इकट्ठा किया, नफरत को निकाल के मोहब्बत को डाला,
دوریوں کو نزدیکیوں میں تبدیل کیا، دشمنیوں کو دوستیوں میں تبدیل کیا اور زمین کے اوپر امن قائم کیا۔ خوبصورت ترین انداز سے لوگوں کو وہاں آپس میں بھائی بھائی بنا ڈالا، آپس میں لوگوں کو بھائی بھائی بنا ڈالا۔ ان چیزوں کو سمجھ لیے رکھنے کی ہم سب کو بہت زیادہ زیادہ ضرورت ہے کہ جہاں ہم دعویٰ کریں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کا، وہاں یہ محبت ہمیں پیغام ہی یہ دیتی ہے کہ پھر ہم ہر ایک کے ساتھ محبت کریں، کیونکہ ہمارے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام انہی کے لیے رحمت کر کے تشریف لائے۔ پھر ہم جہاں ہوں کبھی کسی صورت ہمارے وجود سے، جیسے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا خوبصورت فرمان مبارک میں نے آپ احباب کے آگے ہمیشہ رکھا ہے کہ جو مخلوق ہے وہ اللہ کا بندہ ہے، اللہ کی فیملی ہے، اللہ کی عیال ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ادھر مخلوق کی بات ہے، ادھر یہ نہیں کہ کوئی کالا ہے گورا ہے، کس مذہب سے تعلق رکھتا ہے، کس دین سے تعلق رکھتا ہے، کہاں رہتا ہے، اس سے کوئی غرض نہیں ہے۔ ادھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ علیہ السلام فرماتے ہیں کہ مخلوق، یہ تو سب کو پتا ہے کریٹر وہی ہے، ہم سب کو پیدا کرنے والا وہی ہے، جہاں بھی جس جگہ بھی بستا ہے اس کو پیدا کرنے والا وہ ہے۔ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ادھر مخلوق کا فرمایا کہ مخلوق جو ہے وہ اللہ کا کنبہ ہے، تو مخلوق کے ساتھ جب پیار کرو گے، مخلوق کے ساتھ جب محبت کرو گے، مخلوق کے جب کام آؤ گے اللہ تمہارے سے راضی ہوگا، تو مخلوق کے کام آؤ گے اللہ تمہارے کام آئے گا۔ تو مخلوق کی جگہ مخلوق، اس کو خدا کے لیے ذہن میں رکھیے، مخلوق کی بات ہے کہ تم مخلوق کے خدا کی تکالیف دور کرو گے اللہ تمہاری تکالیف دور کرے گا، تو مخلوق کے خدا کے ساتھ صلہ رحم اختیار کرو گے اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر رحم کرے گا۔ تو اس کو جدھر رب و رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، لب فار آل ہے، ادھر لب فار ایوری بڈی ہے، ادھر لب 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 اور لب کے علاوہ کوئی چیز ہے ہی نہیں۔ اگر ہم واقعی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت کرتے ہیں، اور ایسے بھی آپ کو سمجھنا چاہیے کہ دنیا ہم سب کا گھر ہے، اس میں اگر ہم لوگوں کو تکالیف دیں گے، لوگوں کے لیے پریشانی کا باعث بنیں گے، فتنہ پیدا کریں گے، تو کسی صورت بھی نہ تو ہم صحیح قسم کے اپنے دین کے پیروکار ہو سکتے ہیں، نہ ہی ہم انسان کہلائے جانے کے، کیونکہ انسان تو انسانیت انسانیت ہمارا دین یہ کہتا ہے کہ ایک انسان کا قتل ساری نام کرتا ہے، ساری انسانیت کا قتل ہے، اور ایک انسان کو بچا لینا ساری انسانیت کو بچا لینا۔ ایک حدیث والے کے آپ کا باپ کے آگے رکھتے ہوئے اپنی بات کو سمجھوں گا، یہ میں اللہ سے مشہور لیا ہے ان کا بیان ہوگا، اسی لیے کوئی تغیر نہیں، سیدھا سیدھا جو ہمارا اپنا کام ہے جس پہ ہم لگے ہوئے ہیں، تین دن رات چوبیس گھنٹے کبھی کہیں کبھی کہیں۔ ابھی بھی مجھے چار پانچ دن پہلے آذربائیجان جانا تھا، دنیا میں سے انہوں نے 100 شخصیات کو چنا تھا، مذہبی شخصیات کو مختلف مذہب سے تعلق رکھنے والی، 3 دن وہ کانفرنس ہونی تھی، ادھر ہم نے بیٹھنا تھا اور ہم نے ہمارا مقصد یہ ہونا تھا ادھر، کسی نے اس کے علاوہ کوئی بات نہیں کرنی تھی، کہ ہم سب مل کے ہر مذہب کے پیروکار مل کے اکٹھے بیٹھیں اور اس چیز کو کام کریں کہ کس طرح لوگوں میں محبتیں آ گئی، کس طرح لوگوں کو ایک دوسرے کے قریب کیا۔ میں جیسا میرا ایسا بات بتا رہے تھے، پاکستان کے حالات بھی آپ کے سامنے ہیں، جگہ جگہ کام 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 کی بہت زیادہ ضرورت ہے، اور کس کام کی ضرورت ہے کہ امن قائم کیا جائے، محبتوں کو عام کیا جائے۔ ادھر نہیں جا سکا، 2-3 ہفتے پہلے مجھے سینٹرل ایشیا میں ازبکستان جانا تھا، کچھ ساتھی ادھر نکل بھی پڑے، ادھر پنڈی بھی پہنچ گئے۔ مصروفیت بہت ہے، لیکن مصروفیت میری ایک ہی تھی، ایک ہی ہے اور ایک ہی رہی ہے، اور اسی کے لیے میں آپ سب کو کہوں گا کھا میرے بازو میں، اسی کے لیے آپ کے پاس بھی اس وقت پہنچاؤں کہ ہم سب نے مل کر آگ بجھاؤں گے، ہم سب نے مل کر دنیا میں امن کے لیے کچھ بھی جو بھی ہم کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں، جو بھی کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں ایز اے انڈیویجول، ہمیں ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے گھر میں کر سکتے کریں، اپنی اسٹریٹ میں کریں، اپنے نیبرز کے ساتھ کریں، جہاں بھی ہو سکے ہم خوشبو رکھیں، جہاں بھی ہو سکے ہم محبت عام کریں، جہاں بھی ہو سکے ہم وہ کام کریں کہ جس کا آئی وہ حدیث ہے،
Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam aapne salat wa salam ko control kiya aur aap sallallahu alayhi wa sallam jab aap baithe hote na aap manzar ko khoos hote to sab ke sab sahabe ikram hamatan khoosh hote the aapke jitne bhi companions the na wo unki hoti ye thi ki bilkul ek pin drop silence hoti thi puri tawajjuh hoti thi ki kab rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuch farmaye hum usse sune usse apnaye usse zarurat tak pahunchaye kabhi jaise mujhe ya kisi ko bhi zarurat padti hai na ki ye eternity ki sune baat sune kiski aap ne zarurat salam ko bhi zarurat nahi lekin ek din rasulullah sallallahu alaihi wasallam aap ko unka fauda aur aapne meri tawajjuh ko اصحابِ کرام جو ہر وقت جیسے میں نے کہا آپ کی طرف ہی متوجہ ہوتے تھے تو وہ ادھر ادھر دیکھا کہ شاید کسی کا دھیان ادھر نہیں دیکھا تو سب ادھر آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر کوئی الفاظ دہرائے میری طرف توجہ ہو اب کوئی بھی ایسا نہیں تھا جو پہلے میں نے بتا دیا کہ پہلے اب سب کے ساتھ تیسری بار رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلا کہ میری طرف توجہ ہو اس کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ علیہ السلام نے کہا کہ میرے ساتھ ایک وعدہ کرو میں تمہیں ایک پیغام دینا چاہتا ہوں میرے بعد جب تمہاری آنکھیں مجھے نہ دیکھ سکیں گی بالکل وہ وقت ہے کہ جب آپ نے اس انداز مبارک کو پیار کرنا تھا جس پہ اس وقت آپ کا کمپوز ہے اور آپ آخری وعدہ ہم مسلمانوں سے کیا لے رہے ہیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم کے طریقے سے رسول کریم شاہ شاہ قرآن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے صلی اللہ علیہ وسلم کہا کہ ایسا نہ ہو کہ جب تمہاری نگاہ مجھے دیکھنا پائے میں اس انداز پر اختیار کر لوں تو تم واپس اسی زمانے میں چلے جاؤ جس میں پہلے تھے اب اس زمانے میں نماز دیکھے فرض ہے فرائض ہے نماز روزہ حج لیکن اس سے پہلے نمازیں نہیں پڑھی جاتی روزے نہیں رکھے جاتے لوگ اسلام کی جو پریکٹیکلی جن چیزوں کو ہم نے سمجھنا ہے اپنانا ہے وہ سامنے رکھتے ہوئے زور دے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس سے خدا کے لیے جانا کہ سمجھے اگر نماز نہیں پڑھی نماز تو پڑھنی ہے لیکن نماز کون سی پڑھنی ہے کہ برائی سے رکھتی ہے اور برائی کون سی ہے سب سے بڑی برائی ہے کہ کسی کو تکلیف دینا کسی کے لیے پریشانی کا باعث بننا کسی کو کسی بھی جگہ کسی بھی صورت نقصان دینا اس سے بڑی برائی اسلام میں کوئی بھی نہیں اپنے معاملات کو معاف کر دے گا لیکن جب آپ نے کسی کو تکلیف کسی کے حوالے سے کسی بھی جگہ کسی بھی معاملے میں آپ نے یا تو یہ اللہ تعالیٰ کو ناپسند تھا نہ ہے نہ ہوگا اور کیسے ہو جب اللہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ مخلوق اللہ کا کنبہ ہے جیسے تمہیں اپنے فیملی اچھی لگتی ہے اسی طرح اس کو بھی اپنی فیملی اچھی جیسے تمہیں وہ اچھا لگتا ہے جو تمہاری فیملی کے ساتھ اچھا سلوک کرے ویسے ہی وہ اس کو اچھا سمجھتا ہے جو اس کی مخلوق کے ساتھ اچھا کرے جیسے تمہیں وہ اہلاً وسہلاً آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے جو فرمایا کہ میرے سے آنے سے پہلے جو تم حالات میں تھے میرے مجھے جب غزل دیکھنا پاؤ واپس اس میں چلے نہ چلے جانا وہ وہی ہے جو اللہ کریم نے قرآن کریم میں فرمایا کہ تم دشمنیوں میں تھے تم نفرتوں کا شکار تھے تم ایک دوسرے سے دور تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس شان کے ساتھ تشریف لائے کہ تمہیں ماں واپس میں جوڑ دیا
نفرتوں کو ختم کر دیا, محبتوں کو عام کر دیا. اس موقع پہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے رب کے اسی فرمان کا ذکر فرما رہے ہیں کہ میرے آنے سے پہلے جن حالات میں تھے نا ان میں نہ چلے جانا کرنا ہے. کے بعد آپ علیہ الصلوۃ والسلام ہم آپ کو فرما رہے ہیں, خبردار اس چیز کو یاد رکھنا کہ میں جو آیا ہوں جس انداز سے آیا ہوں کہ تمہیں آپس میں جوڑ کے جا رہا ہوں, نفرتوں کو ختم کر کے جا رہا ہوں, دشمنیوں کو ختم کر کے جا رہا ہوں. سب سے پہلے میں قدم اٹھا رہا ہوں کہ جتنے بھی جیسے میرے ساتھ کسی نے کوئی کیا میں سب کو معاف فرما رہا ہوں. ہمیں ان چیزوں کو سمجھنا چاہیے. ہم کہیں بھی ہیں, ہم سلو میں بیٹھے ہیں, لندن میں بیٹھے ہیں, امریکہ میں بیٹھے ہیں, کسی بھی جگہ بیٹھے ہیں, ہمیں اللہ تعالیٰ نے انسان بنایا ہے اور اللہ کریم نے ہمیں کہ اشرف المخلوقات بنایا ہے. ہمارے ساتھ کچھ کوالٹیز ہیں اور وہ کوالٹیز وہی ہیں کہ اللہ صاحب عطا فرمائیں گے. سب سے بڑی کوالٹی جو ہمارے پاس ہے انسان کے پاس ہے وہ درندہ نہیں ہے, اس کے دل پہ جذبہ رہ رہتا ہے, وہ محبت دینے والا ہوتا ہے, وہ پیار دینے والا ہوتا ہے, وہ کسی کو تکلیف پہ نہیں دیکھ سکتا. یہی انسانیت ہے, یہی انسانیت کا احترام ہے, اور اسی طرف ہمیں توجہ دینی چاہیے.